الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن صدق الله العظيم میرے محترم بزرگو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ذی الحجہ کی نسبت سے حج کی نسبت سے قربانی کی نسبت سے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا پیارا واقعہ شروع ہے اور اس کی ایک کڑی آپ کے سامنے پیش کی جا چکی ہے۔ واقعہ یہ کہ اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے جب اللہ کے عظیم پیغمبر عظیم موحد شرک اور بت کا قلعہ قائم کرنے والے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نار نمرود سے آزاد ہوئے، اللہ رب العزت نے ان کو نمرود کی آگ سے نجات عطا فرمائی، ان کو حکم یہ ہوا کہ اپنے شہر اپنے ملک بابل سے اپنی بیوی سارا کو لے کر ملک شام کی طرف ہجرت کریں۔ اب اپنی بیوی سارا کو لے کر ہجرت کی، اللہ کی شان کے درمیان میں ایک عجیب امتحان آیا کہ ایک بادشاہ تھا جو بدکار تھا اور اس نے پولیس کو کہا ہوا تھا کہ تمہیں جہاں خوبصورت عورت ملے اس کو میرے پاس پہنچاؤ تاکہ وہ میرے ساتھ وقت گزارے۔ بیوی سارا کو اللہ نے بہت زیادہ حسن و جمال دیا تھا، چنانچہ پولیس پکڑ کے لے گئی۔ اس بدکار شخص نے جب بدکاری کی نیت سے قدم اٹھایا تو اس کے جسم کے اعضا شل ہو گئے اور اس کے اوپر ایک خوف طاری ہو گیا اور وہ سمجھ گیا کہ یہاں معاملہ کچھ دوسرا ہے۔ چنانچہ اس نے بیوی سارا کو بھی آزاد کر دیا اور بیوی ہاجرہ کو ان کی خادمہ بنا دیا کہ آپ جائیں اور میری طرف سے ایک خادمہ لے کر جائیں۔ اصل میں بیوی ہاجرہ یہ ایک قبطی نسل شہزادی تھی جو اس بادشاہ نے جو مصر کا بادشاہ تھا حضرت سارا علیہ السلام کو خدمت کے لیے عطا فرما دی تھی۔ تو بیوی سارا واپس لوٹی، اللہ نے ان کی حفاظت بھی فرما دی اور ان کو ہاجرہ بھی عطا فرما دی۔ اب انہوں نے بیوی ہاجرہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمائی۔ اللہ کی شان کہ بی بی ہاجرہ سے ایک بیٹا پیدا ہوا، بچہ ہے، چھوٹا ہے، 86 سال کی عمر میں اللہ رب العزت نے عطا فرمایا ہے۔ بڑی دعاؤں کے بعد، بڑی تمناؤں کے بعد، بڑے ارمانوں کے بعد اللہ رب العزت نے یہ بیٹا عطا فرمایا، لیکن اللہ رب العزت نے پھر امتحان لینا چاہا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم ہوا کہ اب ان کو آپ مکہ مکرمہ وادی غیر ذی زرع میں چھوڑ کر آئے، غیر آباد جگہ چھوڑ کر آئے جہاں انسان تو انسان، جانوروں کا بھی نام و نشان نہ ہو۔ اس طرح اپنی بیوی بچوں کو بے آباد جگہ پر چھوڑ کر آنا یہ بہت مشکل امتحان ہوتا ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ چنانچہ وہ اپنے بچے کو لے کر آئے اور بیوی کو یہاں بیت اللہ کے قریب چھوڑا اور جا رہے ہیں۔
اب بیوی نے پوچھا کہ آپ ہمیں چھوڑ کے کیوں جا رہے ہیں؟ وہ خاموش، پھر پوچھا کیوں جا رہے ہیں؟ پھر خاموش، تیسری مرتبہ پوچھا کہ کیا آپ اللہ کے حکم سے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام نے سر ہلا کے دیکھا دیا کہ ہاں میں اللہ کے حکم سے چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ اس پر بی بی ہاجرہ نے کہا اچھا اگر آپ ہمیں اللہ کے حکم سے چھوڑ کے جا رہے ہیں تو پھر اللہ تعالی ہمیں ضائع نہیں فرمائیں گے۔ ان کو اللہ کے وعدوں پر یہ ایمان تھا، یقین تھا۔ میرے معزز دوستو، بی بی ہاجرہ کی یہ بات پڑھ کر دل خوش ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہمارے گھر کی عورتوں کو بھی اپنے وعدوں پر ایسا یقین عطا فرما دے، ایسا صبر کا مقام عطا فرما دے۔ ہم اپنے گھروں میں نہیں دیکھتے کہ ہمارے بچے ہماری آنکھوں کے سامنے کھیلتے پھر رہے ہوتے ہیں، چند لمحے نظروں سے اگر اوجھل ہو جائے تو کہتے ہیں جی کہاں گئے۔ اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا گیا کہ ان کو وہاں چھوڑ کے آؤ، اور اس جگہ پر پانی نہیں تھا، چور ڈاکو بکا کا بھی خطرہ تھا، جانور کا بھی خطرہ تھا، عزت کے لٹیرے بھی آ سکتے تھے اور جان کے لٹیرے بھی آ سکتے تھے، اور کھانے پینے کو یہاں کوئی چیز نہیں تھی۔ اب بیوی بچے کو اکیلے چھوڑ کے جانا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کتنے بڑے غم کی بات تھی، یہ الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے تو چل دیے، لیکن جیسے ہی پہاڑ کی اوٹ میں پہنچے تو وہاں جا کے اللہ سے دعائیں مانگنی شروع کر دی۔ ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون۔ دل میں تو غم تو تھا ہی، اب اللہ سے دعائیں مانگی، اللہ نے وہ دعائیں قبول فرما لی۔ ان دعاؤں میں انہوں نے ایک دعا یہ مانگی کہ اے اللہ اس شہر کو امن والا بنا دے، اللہ نے امن والا بنا دیا۔ ایک دعا مانگی کہ یہاں پھل پہنچا دیجئے، اللہ نے فرمایا یجبا الیہ ثمرات کل شیء، ہر چیز کا پھل یہاں پہنچ جائے گا۔ یہاں ہم سب کے لیے ایک عبرت اور سبق کی بات ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد کے لیے نیکی مانگی، یہی تو فرق ہے کہ عوام الناس اپنی اولاد کے لیے اللہ سے دنیا مانگتے ہیں، اور جو دین والے ہوتے ہیں وہ اپنی اولادوں کے لیے اللہ سے دین مانگتے ہیں۔ اس لیے آپ دیکھیں گے کہ اکثر لوگوں کو یہ فکر ہوتی ہے کہ میرے مرنے کے بعد میری اولاد کا کیا بنے گا، اور کسی کو یہ بھی فکر ہوتی ہے کہ اولاد کے مرنے کے بعد اولاد کا کیا بنے گا، یہ فکر نہیں ہوتی۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے دین مانگا، اللہ نے عطا فرما دیا۔ چنانچہ اسماعیل علیہ السلام بڑے ہوئے تو بالآخر وہاں چشمہ جاری ہوا۔ جب چشمہ جاری ہوا تو لوگوں نے بیت اللہ کے پاس رہائش رکھنی شروع کر دی۔ اس سے پہلے یہاں رہائش نہیں ہوتی تھی، بس یہ چوراہا تھا اور دو راستے تھے، ان کو یہ چوراہا لگتا تھا، اور لوگ آتے جاتے یہاں ٹھہرتے تھے اور آگے چلے جاتے تھے۔ جب زمزم جاری ہوا تو اب انہوں نے رہائش رکھنی شروع کر دی۔ ایک قبیلہ تھا بنو جرہم، اس نے بھی رہائش بنا لی اور رہنا شروع کر دیا۔ چنانچہ قبیلہ بنو جرہم کی ایک عورت سے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کا نکاح ہو گیا۔ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام بڑے ہوئے تو ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ اللہ کا گھر بنائیے۔ چنانچہ اسماعیل علیہ السلام نے گارا بنایا اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تعاون کیا۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں
وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ، یاد کرو اس وقت کو جب ابراہیم علیہ السلام نے گھر کی بنیادوں کو کھڑا کر دیا اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی ان کی مدد کی۔ تو دیکھو ایک پاک پیغمبر نے اپنے بیٹے کے لیے دین مانگا، اللہ رب العزت نے ان کو اپنے گھر کے قیام کا، اپنے گھر کی تعمیر کا ذریعہ بنا دیا، اپنے گھر کی تعمیر کے لیے قبول فرما لیا۔ پھر جب انہوں نے اللہ کا گھر بنا لیا تو انہوں نے ایک دعا مانگی، ربنا تقبل منا، اے اللہ ہماری طرف سے اس کو قبول فرما لیجئے۔ تو ایک پیغام دے دیا کہ دیکھو ہر چیز کا انجام قبولیت ہے، اگر قبول نہ ہو تو کیا فائدہ، اصل تو اللہ کے دربار میں قبول ہو جانا ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک دلہن کو زیور پہنائے گئے، اچھے کپڑے پہنائے گئے، سجایا گیا، تو اس کی سہیلیوں میں سے کسی نے اس کی تعریف کر دی کہ یہ زیور تمہیں بہت اچھا لگ رہا ہے اور سوٹ بھی بڑا سج رہا ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے والی گھبرا گئی کہ میری بات اس کو ناگوار گزری ہے۔ وہ کہنے لگی کہ کیا ہو گیا؟ اس دلہن نے جواب دیا کہ تم نے تو میری اتنی تعریفیں کی کہ اتنی خوبصورت اور اتنی پیاری لگ رہی ہو، میرے ذہن میں خیال آیا کہ جس خاوند کی خاطر تم مجھے سجا رہی ہو، جب میں اس کے پاس پہنچوں گی اور میں اسے پسند نہ آئی تو تمہاری تعریفیں میرے کس کام آئے گی؟ بھائی ہم عمل تو کرتے ہیں اور لوگ بھلے اتنی تعریفیں کرتے پھرے، اگر رب نے ہمارا وہ عمل قبول نہ کیا تو تعریف کس کام کی؟ اس لیے عمل کریں تو سب سے پہلے کیا کہنا چاہیے؟ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے اللہ اس قبول فرما لے۔ یہ قبولیت مانگنے سے ملتی ہے۔ چنانچہ ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا مانگی، اسی لیے اللہ رب العزت کے یہاں ناز نہیں چلتا، نیاز چلتی ہے۔ انسان کرے بھی اور جھکے بھی یہ نہ کہے کہ میں نے نمازیں پڑھی، میں نے روزے رکھے، میں نے زکوٰۃ دی، میں نے حج کر لیا اور بڑا تیر مار لیا، بلکہ اللہ سے قبولیت مانگتے رہے، عاجزی اختیار کرتے رہے۔ کیا کیا نہ اپنے زہد و قناعت پہ ناز تھا، بس دم نکل گیا تو سنا بے نیاز تھا۔ وہ بے نیاز ذات ہے، زہد و قناعت کسی کام کی نہیں جب وہ اللہ کے یہاں مقبول نہ ہو۔ چنانچہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا گھر بنایا۔ دستور یہ ہے کہ مزدور جب مزدوری کرتا ہے تو اسے اجرت ملتی ہے، ہم مزدور کو اجرت دیتے ہیں اپنی ذاتی جیب سے۔ جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے رب کریم کا گھر بنایا تو رب کریم نے فرمایا، ابراہیم مانگو کیا مانگتے ہو؟ اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بھی اللہ رب العزت کے رازوں کو جانتے تھے، وہ سمجھتے تھے کہ دینے والی ذات پروردگار عالم ہے، جو کچھ مانگیں گے اللہ عطا فرما دیں گے۔ اب انہوں نے دعا مانگی، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، اے اللہ مسجد بنا دی ہے، عبادت سکھانے والے کو بھیج دیجئے، مدرسہ میں نے بنا دیا، پڑھانے والے کو بھیج دیجئے، اے اللہ آپ نے فرمایا ہے نا کہ مانگو مجھ سے، اے کریم آقا میں آپ سے درہم و دینار نہیں مانگتا، یہ دنیا کی کوئی دولت نہیں مانگتا، اے اللہ میں آپ سے کوئی اور فضل و کمال نہیں مانگتا، میں صرف ایک نعمت آپ سے مانگتا ہوں جو آپ کے خزانے میں بھی ایک ہے، یا اللہ مجھے کوئی مال نہیں چاہیے بلکہ مجھے تو بس آمنہ کا لال چاہیے۔ واقعی کیا نعمت مانگی ابراہیم علیہ السلام نے، اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کی قبولیت پر میں دنیا میں آیا۔ یہاں پر ابراہیم علیہ السلام نے ایک دعا اور مانگی، ربنا وجعلنا مسلمین لک، اے اللہ ہمیں جھکنے والا بنا دیجئے۔ یہ جھکنا اسلام کا نچوڑ ہے۔ اگر کوئی پوچھے نا کہ اسلام کا نچوڑ ایک لفظ میں بتلا دو تو تسلیم اسلام کا نچوڑ ہے۔
تسلیم بمعنی فرما برداری اپنے آپ کو جھکا دینا، یہ اسلام کا نچوڑ ہے۔ اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین، اللہ کے سامنے جھک جانا، جو حکم ہے اس کو قبول کرنا، اس پر عمل کرنا، تو یہی مانگنے کی دعا ہے۔ لہذا اللہ رب العزت سے عمل کے بعد قبولیت کی دعا مانگنا یہ بہت ضروری بات ہے، قبولیت کے بغیر کچھ نہیں ہے۔ اور اسی طرح اس واقعے سے ہم کو یہ بھی سبق ملا کہ اگر اللہ رب العزت ہم کو کسی آزمائش میں مبتلا کریں تو اس آزمائش پر شکوے شکایت نہ کریں، بلکہ اس کو خندہ پیشانی سے قبول کریں، اور اگر اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے اس میں کامیاب ہو جائے تو پھر اللہ رب العزت سے دعائیں مانگنے کی عادت بنا لے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔